اِذَا رَأَوْا مَا يُوعَدُونَ فَسَيَعْلَمُونَ مَنْ أَضْعَفُ نَاصِرًا وَأَقَلُّ عَدَدًا قُلْ إِنْ أَدْرِي أَقَرِيبٌ مَا تُوعَدُونَ أَمْ يَجْعَلُ لَهُ رَبِّي أَمَدًا عَالِمُ الْغَيْبِ فَلَا يُظْهِرُ عَلَى غَيْبِهِ أَحَدًا إلا من ارتضى بالرسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه امين يا رب العالمين پچھلے درس کے بعد مجھے ایک خیال آیا کہ سورہ جن کا نصف سے زائد حصہ ہم پڑھ چکے ہیں لیکن ایک بڑی بنیادی اور اہم بحث رہ گئی اور وہ یہ ہے کہ جنات کو جن کیوں کہا جاتا ہے، وجہ تسمیہ کیا ہے؟ جیم نون، نون کا مادہ عربی زبان میں آتا ہے کسی چیز کے چھپ جانے کے لیے، مخفی ہونے کے لیے، پوشیدہ ہونے کے لیے۔ جنت، جس کی جمع جنات ہے، باغات، اس کے لیے بھی یہ لفظ اسی لیے آیا ہے اسی مادے سے کہ زمین ایک باغ کے نیچے چھپ جاتی ہے، اس پر جو درخت ہیں، پودے ہیں، جو رویدگی ہے وہ زمین کو ڈھانپ لیتی ہے، زمین نظر نہیں آتی۔ یہ آپ کو نظر آئے گا ہوائی جہاز سے سفر کرتے ہوئے کہ کہیں زمین بالکل چٹیل زمین، ننگی نظر آ رہی ہے، اریاں زمین، اور کہیں اس زمین کے اوپر گویا کہ سبزے کا ایک لباس ہے جس نے اسے ڈھانپ لیا ہے۔ یہی ڈھانپنے کا مفہوم اس لفظ کا آیا ہے سورہ انعام میں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ذکر میں، فلما جن علیہ اللیل راء کوکبا، جب رات نے اس پر تاریکی کا پردہ تان دیا تو اس نے دیکھا ایک ستارے کو۔ تو گویا کہ رات کی تاریکی جس میں ہر چیز چھپ جاتی ہے، اس کے لیے بھی لفظ آیا جن علیہ اللیل۔ اسی طرح لفظ جنین کے معنی ہے وہ بچہ جو ابھی رحم مادر میں ہے، نظر نہیں آ رہا، یہ تو معلوم ہے کہ وہ بچہ ہے، لیکن یہ کہ وہ نظر نہیں آتا وہ جنین ہے، اس کی جمع اجنہ ہے، وَأَنْتُمْ أَجِنَّةٌ فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ۔ یہ قرآن مجید میں سورۃ النجم میں آیا ہے۔ تو جنات بھی چونکہ ہماری نگاہوں سے مخفی ہیں، نظر نہیں آتے، اس لیے ان کے لیے یہ لفظ ان کے بطور علم ان کے لیے استعمال کیا گیا، وہ مخلوق کے جو چھپی ہوئی ہے، نظر نہیں آتی۔ اگرچہ یہی وصف ملائکہ کا بھی ہے، وہ بھی ہمیں نظر نہیں آتے، لیکن یہ کہ ان کا معاملہ اس اعتبار سے وہ ملعک اور علوکا، اس سے وہ لفظ اخذ کیا گیا ہے جس کے معنی ہے پیغام رسانی۔ ان کے لیے بطور علم وہ لفظ لایا گیا کہ ملائکہ ہی در حقیقت اللہ تعالیٰ کے احکامات کو پہنچانے کا ذریعہ بنتے ہیں جملہ مخلوقات تک، اور اس میں سے سب سے نمایاں شے وہ وحی ہے کہ جو انبیاء اور رسل کے پاس ان ملائکہ کے ذریعے سے آتی رہی۔ آج کے درس سے متعلق ایک بات وہ ہے جس کے بارے میں خاصی بحث میں نے پچھلی مرتبہ کی تھی۔ قرآن مجید میں رکوعوں کی جو تقسیم ہے اس کے بارے میں نے عرض کیا تھا کہ اکثر و بیشتر میرا مشاہدہ یہ ہے کہ وہ بڑی بامانی تقسیم ہے اور بڑی محنت سے ہوئی۔ یہی وجہ ہے کہ کہیں یہ رکوع جو ہے وہ سورتوں کی فصیلوں کو نہیں توڑتے، سورتوں کی فصیلیں اپنی جگہ ہیں، ان کے اندر اندر تقسیم ہے، اور وہ تقسیم بھی اس پہلو سے کی گئی ہے کہ اگر اس جگہ پر رکوع کر دیا جائے، اتنا حصہ ایک رکعت میں پڑھا جائے، تو بات وہاں کٹے گی نہیں، ٹوٹے گی نہیں، سلسلہ مضمون مکمل ہوگا۔
اس سورہ مبارکہ میں ہم نے جو 15 آیات پچھلے درس میں پڑھی تھی، اکثر حضرات کی رائے یہ ہے کہ جنات کا جو کلام یہاں نقل کیا گیا ہے پہلی آیت سے، قل اوحی الیہ سے، اے نبی کہہ دیجئے مجھ پر یہ وحی کی گئی ہے، انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا، اب یہاں سے جو مسلسل کلام تھا وہ گویا کہ اصل میں تو باتیں تھیں کہ جو جنات نے کی تھی جا کر اپنی قوم کے دوسرے جنوں سے، قرآن مجید میں ان کو نقل کیا جا رہا ہے۔ تو اکثر حضرات کی رائے یہ ہے کہ ان کا کلام آیت نمبر 15 پر ختم ہو گیا، لیکن میں نے اشارہ کیا تھا کہ میرے ذہن میں ایک بات ہے جو میں اگلے درس میں اس کو بیان کروں گا، اور اس میں مجھے ابھی مزید تحقیق بھی کرنی تھی۔ اس پہلے رکوع کی جو تقسیم ہمارے مصحف کے اندر ہے اس کے اعتبار سے 4 آیات ابھی بقایا ہیں، رکوع جو ہے وہ 19ویں آیت پر جا کر مکمل ہوتا ہے، لیکن یہ کہ تقسیم مطالب کے اعتبار سے اگر یہ بات سمجھی جائے کہ ملائکہ کا کلام یہاں ختم ہو گیا، اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے بات ہو رہی ہے، تو گویا کہ معنوی تقسیم آیت نمبر 15 پر بنتی ہے۔ چونکہ اردو کے اکثر و بیشتر تراجم اور اردو کی اس وقت جتنی بھی تفاسیر ہیں ان میں یہی موقف اختیار کیا گیا ہے، لیکن میرا ذہن اسے قبول نہیں کر رہا تھا۔ جہاں تک پہلی دو آیات کا تعلق ہے اس کے بارے میں تو اجماع ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بات آئی ہے دو آیتوں میں، وَأَن لَوِ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ وَمَن يُعْرِضْ عَن ذِكْرِ رَبِّهِ يَسْلُكْهُ عَذَابًا صَعَدًا۔ ان کے بارے میں کوئی اختلاف نہیں کہ یہ جنات کے کلام کا حصہ نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک تبصرہ ہے، تضمین ہے، کسی اور کے کلام میں جو ابھی جاری ہو اور اللہ تعالیٰ اسے بیان کر رہے ہوں، نقل فرما رہے ہوں گویا کہ، اور درمیان میں کوئی بات اپنی طرف سے کہہ دیں، تو یہ تضمین ہے۔ اس کی مثالیں قرآن مجید میں بہت موجود ہیں، ایک مثال کی طرف میں آج اشارہ بعد میں کروں گا۔ لیکن اس کے بعد کی دو آیات جو ہیں، وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ يَدْعُوهُ كَادُوا يَكُونُونَ عَلَيْهِ لِبَدًا، ان دونوں آیات کا جو انداز ہے، جو اسلوب ہے، بالکل جو سابقہ 15 آیتیں ہیں جن میں کہ جنات کا کلام نقل کیا گیا، بعین ہی وہی اسلوب ہے، وہی انداز ہے، وہی انہ ہر آیت اسی لفظ سے شروع ہوئی ہے، اور یہاں بھی دو آیتیں جو ہیں وہ اسی لفظ سے، ان المساجد للہ وانہ لما قام عبد اللہ۔ تو میرا گمان یہ تھا کہ یہ دو آیتیں جو ہیں یہ بھی جنات کے کلام ہی میں سے ہیں، درمیان میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک تضمین ہو گئی ہے جو دو آیات پر مشتمل ہے۔ میں نے اس ہفتے کے دوران جو تحقیق کی تو سب سے پہلے تو امام راضی کے ہاں مجھے بعض سلف میں سے بعض حضرات کی یہ رائے مل گئی کہ یہ رائے بھی ہے جو پیش کی گئی ہے کہ یہ دو آیات آخری جو ہیں پہلے رکوع کی، یہ بھی کلام جنات ہی میں سے ہے، درمیان میں اللہ کی طرف سے دو آیتوں پر مشتمل تضمین آئی ہے۔ جدید جو تفاسیر ہیں ان میں سے بھی جو ایک بڑی مشہور اب دور جدید کی تفسیر ہے عربی زبان میں، فی ظلال القرآن، تو اس کی بھی سید قطب کی جو تفسیر ہے، اخوان المسلمون کے بہت مشہور رہنما، انہوں نے بڑے جزم کے ساتھ یہ بات کہی ہے۔ زیادہ اور قدیم تفاسیر کو دیکھنے کا مجھے موقع نہیں ملا، اتنا تو موقع نہیں ہوتا، لیکن میرے لیے یہ دو گواہیاں کفایت کرتی ہیں کہ یہ رائے سلف میں بھی موجود ہے اور جدید تفاسیر میں سے بھی، جن کی اپنی مادری زبان عربی ہے، جو زبان کے جو مزاج ہے اور اس کا جو ایک انداز ہوتا ہے اس کے اسلوب کو پہچاننے والے ہیں، اگر ان کی طرف سے بھی یہ رائے موجود ہے تو اب میں پورے اطمینان کے ساتھ یہ رائے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ پہلے رکوع کا، اور یہ معلوم ہوتا ہے جنہوں نے رکوعوں کی تقسیم کی ہے ان کے سامنے بھی یہی بات تھی، ورنہ یہ ہے کہ اگر انہوں نے یہ سمجھا ہوتا کہ 15ویں آیت پر جو جنات کا کلام ہے ختم ہو گیا ہے، اب آگے جو ہے اللہ کی طرف سے بات آ رہی ہے براہ راست، تو یہاں پر رکوع کر دیتے، اور وہ بڑی عمدہ تقسیم ہوتی کہ 28 آیات میں سے 15 آیات ایک طرف، 13 ایک طرف، جبکہ یہ رکوع کی جو تقسیم ہے کہ 19 آیات ایک طرف، 9 ایک طرف، یہ ظاہر بات ہے کہ بڑی ان ایکول سی تقسیم ہے،
لیکن معلوم یہ ہوتا ہے کہ جن حضرات نے یہ رکوعوں کی تقسیم کی ہے ان کے سامنے بھی یہی رائے تھی جس کی بنا پر کہ انہوں نے رکوع کو ختم کیا ہے 19ویں آیت پر۔ اب آئیے کہ ہم ان کا آیات کا لفظ بلفظ مطالعہ کرتے ہیں۔ فرمایا وَأَلَّوِ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا، اور اگر وہ مستقیم رہتے، جمے رہتے، قائم رہتے طریقت پر، یہ لفظ میں نے جان بوجھ کر طریقت کا لفظ استعمال کیا ہے اس وقت، تو ہم انہیں پلاتے اور سیراب کرتے کثرت کے ساتھ پانی سے، انہیں سیر کر دیتے، یعنی خوب بارش برساتے، جیسے کہ سابقہ صورت میں آیا تھا یُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا۔ تو در حقیقت پانی ہی چونکہ اس زمین پر مبدع حیات جو ہے وہ پانی ہے، زندگی کی بنیاد پانی ہے، ہمارا مادہ تخلیق مٹی ہے، لیکن یہ مٹی جب پانی میں گندھی ہے تو اس کے اندر سے پھر حیات کا سلسلہ جو ہے وہ پیدا ہوا ہے، اس لیے مبدع حیات۔ وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ، ہم نے ہر شے جو زندہ بنائی ہے تو اس کے اندر زندگی کا جو مادہ ہے وہ پانی سے ہے۔ جعلنا خلقنا نہیں، جعلنا اور لفظ ہے، خلقنا اور لفظ ہے، مادہ تخلیق اور ہے، لیکن جعل حیات جو ہے وہ در حقیقت پانی کی بنیاد پر ہے۔ تو یہاں مراد یہ ہے کہ اگر یہ طریقت پر مستقیم رہتے، جمے رہتے، کھڑے رہتے، قائم رہتے، تو ہم ان پر اپنی رحمتوں کے ڈونگرے برساتے، ہم انہیں خوب پانی پلاتے، خوب سیراب کرتے، خوب فصلیں ہوتی، خوب باغات ہوتے، انہیں ہر طرح کی غذاؤں سے نوازتے۔ پہلی بات تو یہ کہ سلسلہ کلام سے جوڑ یہ کہ اصل میں جو آخری حصہ تھا جنات کے کلام کا وہ یہ کہ انہوں نے یہ کہا کہ ہم میں دونوں قسم کے لوگ ہیں، وَأَنَّا مِنَّ الْمُسْلِمُونَ وَمِنَّ الْقَاسِطُونَ، اس سے پہلے بھی آیا تھا وَأَنَّا مِنَّ الصَّالِحُونَ وَمِنَّا دُونَ ذَلِكَ كُنَّا طَرَائِقَ قِدَدًا، وہ جنہوں نے کہا اپنی قوم سے کہ ہم میں اچھے لوگ بھی تھے اور ذرا دوسری قسم کے لوگ بھی، کمتر قسم کے لوگ بھی تھے، ہم طرح طرح سے حصوں میں بٹے ہوئے تھے، مختلف راستوں پر چل رہے تھے۔ معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ دوسری مرتبہ جب دہرا کر انہوں نے کہا کہ وَأَنَّا مِنَّ الْمُسْلِمُونَ وَمِنَّ الْقَاسِطُونَ، تو یہاں گویا کہ اشارہ ہو رہا ہے اس وحی کے سننے کے بعد جو لوگ ایمان لے آئے، ہم میں سے وہ بھی ہیں جنہوں نے اسلام قبول کر لیا، جنہوں نے گویا کہ سر تسلیم خم کر دیا، جنہوں نے تصدیق کی، وَمِنَّ الْقَاسِطُونَ، ہم میں سے وہ بھی ہیں کہ جو کج روی اختیار کر رہے ہیں، ٹیڑھا راستہ، ظلم کا راستہ اختیار کر رہے ہیں۔ فَمَنْ أَسْلَمَ فَأُولَئِكَ تَحَرَّوْا رَشَدًا، تو جس نے بھی سر تسلیم خم کیا، اطاعت قبول کر لی، تو اس نے تو جو رشد اور ہدایت اور کامیابی ہے اس کو حاصل کر لیا۔ وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا، اور جو ظالم ہیں، کج رو ہیں، وہ تو پھر جہنم کا ایندھن بن کر رہیں گے۔ یہ کلام تھا جنات کا جس کے بعد اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے تبصرہ ہوا۔ وَأَلَّوِ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا، اگر یہ لوگ، اور ان لوگوں سے مراد جنات بھی ہیں انسان بھی ہیں، اگر اس راہ مستقیم پر قائم رہتے، اب طریقت کے لفظ کو یہاں پہچانیے، کیونکہ ہمارے ہاں یہ لفظ مستعمل ہے شریعت، طریقت، تو در حقیقت شرع اور شارع، شارع کہتے ہیں راستے کو اور طریق بھی کہتے ہیں راستے کو، تو در حقیقت یہ دونوں الفاظ جو ہیں وہ تقریباً ہم مفہوم ہیں، ایک دوسرے کے بہت قریب ہیں۔ یہ تو ہمارا یوسیج ہے، استعمال ہے، کہ ہم نے شریعت کو جو دین کا ظاہری اور قانونی پہلو ہے اس کے ساتھ مختص کر دیا ہے، اور طریقت کو دین کا جو باطنی پہلو ہے، اندرونی احساسات، اس کے ساتھ منسلک کر دیا ہے، ورنہ یہ کہ عربی زبان کے اعتبار سے ان دونوں میں کوئی فرق نہیں۔ اور ہمارے جو صحیح مسلک کے صوفیاء ہیں، محققین، ان کا کہنا یہی ہے کہ شریعت اور طریقت میں قطعاً کوئی فرق نہیں، کوئی طریقت جو شریعت سے آزاد ہو وہ طریقت نہیں، اور وہ شریعت بھی جو طریقت کے ساتھ نہ ہو، اگر باطنی کیفیات نہیں ہے تو وہ ایک ڈھانچہ ہے بے روح، نماز ہو رہی ہے، رہ گئی رسم ازا، روح بلالی نہ رہی، رسومات کی شکل ہو جاتی ہے، اس لیے کہ رسم کہتے ہیں ظاہری چیز کو، کسی شے کی علامت، رسم الخط،
یہ رسم الخط ہے قرآن مجید کا، جس میں کہ قرآن مجید درج ہے، رسم ظاہر ہے۔ اسی لیے آیا ہے اس حدیث میں جس میں حضور نے خبر دی ہے کہ ایک زمانہ آئے گا کہ لا یبقى من الاسلام الا اسمه ولا یبقى من القرآن الا رسمه، ایک زمانہ آئے گا کہ اسلام میں سے اس کے نام کے سوا کچھ نہیں بچے گا اور قرآن میں سے اس کے رسم کے سوا کچھ نہیں بچے گا۔ یہ رسم جو ہے یہ رسم الخط ہے، حروف رہ جائیں گے، الفاظ رہ جائیں گے، حفاظ کو یاد ہوں گے، لکھے ہوئے ہوں گے، بڑے اعلیٰ کاغذوں کے اوپر لکھے ہوئے ہوں گے، آرٹ پیپر پہ چھپے ہوئے ہوں گے، لیکن ان کے معنی، ان کی حقیقت، ان کا مصداق خارج میں، عملی ان کی کوئی تصویر، کوئی عملی تفسیر یہ نہیں رہے گی۔ تو فرمایا کہ اگر وہ طریقت، اب یہاں پر ات طریقہ کہا گیا ہے، الَّذِي اسْتَقَامُوا ات الت طریقت، الف لام لگا ہے اس پر، اس خاص راستے پر اگر یہ قائم رہتے ہیں۔ وہ خاص راستہ کون سا ہے؟ میرے نزدیک اس سے مراد ہے وہ عہد الس جو لیا گیا تھا، جس میں کہ توحید کا اقرار ہم کر کے یہاں آئے، الستو بربکم قالوا بلا، اور یقیناً اسی نوع کا کوئی اقرار جنات سے بھی لیا گیا ہے، تو اس کو تعبیر کیا گیا اس راہ پر اگر گامزن رہتے، توحید پر قائم رہتے، اگر اس میں ادھر ادھر کی پگڈنڈیاں نہ نکال لیتے، اس میں اوہام کو شامل نہ کر دیتے، اس میں مشرکانہ عقائد کو ملوث نہ کر دیتے، لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا، تو ہماری رحمتوں کی بارش جو ہے ان پر چھاجوں برستی، لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ۔ لیکن یہاں ایک بہت اہم نقطہ آیا ہے جس پر بعض حضرات نے بڑی طویل بحثیں کی ہیں۔ اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کی جو رحمت بھی ہوتی ہے وہ بھی در حقیقت ایک آزمائش کی شکل ہے، اس لیے کہ یہ دنیا اور یہ حیات دنیاوی یہ دار الجزا نہیں ہے، یہ دار امتحان ہے۔ یہاں تو ہر لمحے ہم ایک امتحان سے دوچار ہیں۔ بڑی پیاری نظم ہے علامہ اقبال کی جو بانگ درا میں شامل ہے، زندگی، جس میں ایک شعر وہ بھی ہے کہ تو اسے پیمانہ امروز فردا سے نہ ناپ، جاویداں پہم دواں ہر دم جواں ہے زندگی، اور آخری شعر ہے کہ قلزم ہستی سے تو ابرا ہے مانندے حباب، اس زیاں خانے میں تیرا امتحان ہے زندگی۔ اور یہ در حقیقت ترجمانی ہے سورہ ملک کی اس آیت کی کہ ہم نے خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، یہ موت و حیات کا سلسلہ، حیات مسلسل چلی جا رہی تھی، موت کا وقفہ ڈال دیا گیا، اس کے حصے کر دیے گئے تاکہ ایک چھوٹا سا حصہ علیحدہ کر لیا جائے، اسمال چنک آف اور لائف، وہ علیحدہ کر لیا گیا تاکہ اس کو ایک امتحانی وقفہ بنا دیا جائے۔ قلزم ہستی سے تو ابراہ مانند حباب، اس زیاں خانے میں تیرا امتحان ہے زندگی۔ آگے چل کر اب زیادہ دور نہیں ہے، سورہ دہر میں بھی یہ مضمون آئے گا، سورہ ملک میں تو آئی چکا ہے بڑی وضاحت کے ساتھ، خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اور ہر لحظہ یہاں امتحان ہے، کبھی اللہ تعالیٰ کچھ دے کر آزماتا ہے، کبھی کچھ چھین کر آزماتا ہے۔ دے کر آزماتا ہے کہ بندہ شکر کرتا ہے یا نہیں، کبھی چھین کر آزماتا ہے کہ بندہ صبر کرتا ہے یا نہیں، ہر حال میں وہ میرے دامن سے وابستہ رہتا ہے یا نہیں، ہر حال میں راضی برضائے رب رہتا ہے یا نہیں۔ کہیں ایسا تو نہیں ہوتا کہ اگر نعمتوں کی بارش ہو تو ہم سے غافل ہو جائے، ہماری طرف سے منہ موڑ لے؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ اگر کوئی تکالیف آ جائیں، ہجوم کر جائیں، تو پھر شکوہ اور شکایت کا لفظ زبان پر آ جائے؟ ہر حال میں ہونا یہ چاہیے کہ راضی برضائے رب رہے بندہ، چاہے یہ حال ہو چاہے وہ حال ہو۔ اس میں جو کلائمیکس ہے وہ سورۃ الفجر کی آیت ہے کہ انسان اگر اس دنیا کے اندر بدلتے ہوئے حالات کو چاہے، توحید مکمل ہے اس کی کہ وہ اللہ ہی کی طرف اس کو منسوب کر رہا ہے، فاما الانسان اذا مبتلاه ربه فاکرمه ونعمه فیقول ربی اکرمن، انسان کا عجیب حال ہے کہ جب اس کا رب اس کو خوب نعمتیں دیتا ہے، آزماتا ہے اس صورت میں کہ نعمتیں دیتا ہے خوب، اس کو اکرمہ عزت دیتا ہے، فیقول ربی اکرمن، تو وہ کہتا ہے مجھے رب نے عزت دے دی، باعزت بنا دیا، میرا اعزاز فرمایا۔ اب دیکھیے شرک یہاں نہیں ہے، وہ سب سے بڑی گمراہی جو ہے اس سے تو انسان بچا ہوا ہے، میرے رب نے مجھے عزت دی، شرک نہیں ہے، توحید موجود ہے، توحید میں کہیں کوئی اس میں کوئی خلا نہیں، کوئی نقص نہیں۔ وَأَمَّا إِذَا ابْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ، اور جب دوسری شکل میں اللہ تعالیٰ امتحان لیتا ہے
کہ اس پر اس کے رزق کو تنگ کر دیتا ہے، ناپ تول کر دینے لگتا ہے، تھوڑا تھوڑا ایشو کرتا ہے، اس لیے کہ قدرہ کے معنی جو ہے وہ یہی ہے، اندازے سے دینا شروع کر دینا، ایک ہے بغیر حساب آ رہا ہے اور ایک یہ کہ اب ناپ تول کر کے آ رہا ہے۔ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَ، تو وہ کہتا ہے میرے رب نے تو مجھے ذلیل کر دیا۔ اب ان دونوں جملوں میں توحید اور شرک کے اعتبار سے کوئی کمی نہیں ہے کہ کوئی گمراہی کی آپ نشاندہی نہیں کر سکتے، اللہ نے عزت دی اور اللہ نے ہی ذلیل کر دیا، لیکن فرمایا کلا، ہرگز نہیں۔ یہاں نفی کس اعتبار سے ہو رہی ہے؟ کہ ابھی ہدایت کا ایک درجہ اور ہے، تم یہاں مال و دولت اگر مل گیا ہے تو سمجھ رہے ہو کہ یہ عزت ہے، اعزاز ہے، حالانکہ یہ بھی امتحان ہے، اور اگر کہیں تنگی آ گئی تم سمجھ رہے ہو یہ توہین اور تذلیل ہے، حالانکہ یہ بھی توہین اور تذلیل نہیں ہے، یہ بھی امتحان ہے۔ یہ دونوں کیفیات اس اعتبار سے برابر ہیں کہ یہ بھی امتحانی کیفیت، وہ بھی امتحانی کیفیت، ایک درجہ اس سے بھی اوپر ہے ہدایت کا۔ لَتَرْكَبُنَّ طَبَقًا عَن طَبَقٍ، ہدایت بھی درجہ بدرجہ آتی ہے۔ سب سے بڑی گمراہی تو یہ ہوتی کہ انسان یہ کہتا کہ مجھے نعمتیں ملی ہیں، یہ تو لکشمی بائی کی کرپا ہو گئی، فلاں دیوتا راضی ہو گیا، اس کی نظر عنایت ہے، مجھے یہ سب کچھ مل گیا، اب یہ تو ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا، یہ گمراہی کی بہت دور کی شکل ہے۔ اور کہیں اگر کوئی تکلیف آ گئی، فلاں دیوتا ناراض ہو گیا، معلوم ہوتا ہے کہ فلاں دیوی یا دیوتا کی نگاہ کرم ہم سے پھر گئی ہے، دو قربانیاں، آؤ کوئی دنڈوت کرو، کوئی تلافی کرو، راضی کرو، تو یہ تو سمجھئے کہ یہ گمراہی ہے دور کی۔ اس گمراہی سے آدمی چلا تو پہلا درجہ جو آیا ہدایت کا وہ توحید ہے، کہ اس نے یہ کہا کہ مجھے نعمت ملی تو اللہ نے میرا اعزاز اور اکرام فرمایا، مجھ پر تکلیف آئی، تنگی آئی تو اللہ نے مجھے ذلیل کر دیا، تو اس کے اعتبار سے تو یہ ہدایت ہے۔ لیکن ابھی تیسری سیڑھی کو دیکھیں گے تو یہ بھی ابھی گمراہی ہے۔ وہ تیسری سیڑھی کیا ہے؟ کہ یہ دونوں حالتیں مساوی ہیں، یہ دونوں حالتیں امتحان ہیں، دونوں میں اللہ آزما رہا ہے۔ ابھی ایک چوتھی سیڑھی ہے، یہ سب سے اونچی ہدایت ہے۔ اس تک تو یوں سمجھیے کہ اخص الخواص پہنچ پاتے ہیں، عام لوگوں تک کی اس تک رسائی نہیں ہے، اور وہ یہ ہے کہ یہ سمجھا جاتا ہے عام طور پر کہ اگر مفلسی ہے، احتیاج ہے، دنیاوی حالات کی تنگی ہے، تو یہ امتحان شاید زیادہ کڑا ہے، زیادہ سخت ہے، اور اگر فراوانی ہے اور دولت ہے اور عزت ہے تو یہ امتحان شاید ہلکا ہے، آسان ہے۔ حقیقت یہ ہے چوتھی سیڑھی جو ہدایت کی، کہ اصل میں امتحان بھاری جو ہے وہ دولت کا امتحان ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ زیادہ دیتا ہے، عزت دیتا ہے، وجاہت دیتا ہے، یہ امتحان زیادہ سخت ہے، زیادہ مشکل ہے۔ اگر تنگی ہے، مصیبت ہے، تکلیف ہے، تو یہ امتحان آسان ہے، اس لیے کہ تنگی میں اور مصیبت میں لا محالہ انسان کا رجوع اللہ کی طرف ہوتا ہے، جبکہ بہتات ہے، فراوانی ہے، عزت ہے، تو اس میں بہت شدید اندیشہ ہے غفلت کا۔ تو معلوم یہ ہوا کہ نتیجے پر اگر نگاہ ہے تو اس کے اعتبار سے یہ امتحان کے دولت ہو اور اس کے انبار ہو اور فراوانی ہو، یہ زیادہ مشکل امتحان ہے بنسبت اس کے کہ تکلیف ہو یا کوئی دنیا میں احتیاج کا معاملہ ہو۔ اس کے حوالے سے یاد رکھیے امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کا وہ واقعہ کہ ایک زمانے میں حکومت جو ہے تشدد کر رہی تھی، شدید ترین عتاب میں آئے ہوئے ہیں، مار پڑ رہی ہے، جیلوں میں ٹھوسا ہوا ہے، اور الفاظ یہ آتے ہیں روایات میں کہ وہ مار ماری گئی ہے کہ اگر ہاتھی کو بھی وہ مار ماری جاتی تو بلبلا اٹھتا، لیکن کبھی کوئی آنسو جو ہے آنکھ سے نہیں ٹپکا۔ لیکن جب حالات بدل گئے اور اب دارالخلافہ جو ہے یا بیت الخلافت، وہاں سے اب آ رہے ہیں اشرفیوں کے توڑے لے کر، ایک شخص آیا ہے، تھیلی لے کر آیا ہے کہ یہ خلیفہ نے، کیوں خلیفہ بدل گیا، اب حالات جو ہے حکومت کے تبدیل ہو گئے، تو جب وہ تھیلی پیش کی ہے ان کی خدمت میں اشرفیوں کی، تب رو پڑے کہ اللہ میں اس امتحان اور آزمائش کے قابل نہیں ہوں، یہ امتحان کہیں زیادہ سخت ہے، کہیں مشکل ہے۔ تو ان چار درجوں کو اگر اللہ تعالیٰ توفیق دے تو یاد رکھیے۔ اب دیکھیے ریلیٹو، یہ جو تھیوری آف ریلیٹیوٹی ہے، یہ ہر جگہ چلتی ہے۔ سب سے اونچے درجے کے اعتبار سے دوسرا درجہ بھی گمراہی کا ہے، پھر اس کے اعتبار سے تیسرا درجہ اور گمراہی کا ہے، اور جو سب سے نیچے ہے وہ تو خیر گمراہی ہے ہی ہے۔ نیچے سے چلیں گے تو پہلے کے مقابلے میں دوسرا بھی ہدایت پر مشتمل ہے کہ آپ نے
اگر دنیا میں خیر ملا، بھلائی ملی تو اسے اللہ کی طرف منسوب کیا، اللہ نے مجھے عزت دی، شرک سے تو بچ گئے. اگر تکلیف آئی، مصیبت آئی تو اس کو بھی اللہ کی طرف منسوب کیا، اللہ نے مجھے ذلیل کر دیا، شرک سے تو بچ گئے. اس کے مقابلے میں ہدایت پر آ گئے. لیکن اس سے اوپر کی ہدایت ہے یہ کہ آپ ان دونوں کے اندر کوئی فرق و تفاوت ہی نہ کریں، دونوں امتحان کی کیفیات ہیں، نہ یہ عزت ہے نہ وہ ذلت ہے. یہی سورہ تغابن کی اس آیت کا مفاد ہے، ذالک یوم التغابن، ہار اور جیت کا فیصلہ تو اس دن ہوگا. اس دن جو بری ہو گیا عزت اس کے لیے ہے، اور اس دن جو جہنم میں جھونک دیا گیا ذلت اس کے لیے ہے. چاہے دنیا میں قارون کی دولت اس کے پاس رہی ہو، اور فرعون اور نمرود کسی کا اقتدار جو ہے اسے حاصل رہا ہو، اور سب سے اوپر یہ ہے کہ اصل کڑا امتحان جو ہے، حضور کی حدیث یاد کر لیجئے، ما قل و کفا خیر مما کثر والہا، جو کم ہو لیکن کفایت کر جائے، بنیادی ضرورتیں پوری ہو جائیں، کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے، وہ کہیں بہتر ہے اس سے کہ جو کثیر ہے لیکن غافل کر دینے والی شے. جہاں کثرت ہوگی محتاط ہوگی، غفلت آ جائے گی. تو فرمایا کہ اگر یہ ہمارے اس طریق مستقیم پر چلتے رہتے، قائم رہتے، رواں دواں رہتے، شاہ راہ توحید سے ادھر ادھر کی پگڈنڈیوں میں نہ بھٹکتے، لاسقیناہم ماءً غدقا، لیکن یہ نہ سمجھنا کہ یہ دار الجزا کے طور پر ہے یہ دار امتحان ہی، اس میں بھی ہم آزماتے، لنفتنہم فیہ، نعمتیں بھی آتی ہیں تو وہ بھی امتحان کے لیے، وہ مزید آزمائش کے لیے. اس لیے بھی کہ دیکھیے، انسان جیسے کہ ہمارا ہے تعلیم کا نظام، جس نے پرائمری کا امتحان پاس کر لیا اب وہ ہائی اسکول میں جائے گا، پھر امتحان ہے، پانچویں کا، چھٹی کا، ساتویں کا، مڈل کا، پھر امتحان، امتحان ہی امتحان ہے، کڑے سے کڑے امتحان آتے چلے جائیں گے. اس پر مجھے یاد آیا کہ ایک اچھی تحریر ایک وقت میں میرے قلم سے نکلی تھی حج کے موضوع پر، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو ایک خاکہ ہے حیات دنیاوی کا، کہ کس کس طرح کے امتحانات میں سے حضرت ابراہیم علیہ السلام گزرے ہیں کامیابی کے ساتھ، جس پر ایک بڑا جامع تبصرہ جو ہے وہ سورہ بقرہ میں ہے. وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبَّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، اور یاد کرو جب کہ ابراہیم کو آزمایا اس کے رب نے بڑی بڑی باتوں میں، تو وہ ان سب میں پورا اترا، اس نے سب کو پورا کر دیا. تو تدریجاً جو امتحان آئے، کہ پہلا امتحان دنیا میں آتا ہے انسان کے عقل اور شعور کا، عقل و شعور کا امتحان یہ ہے کہ اپنے خالق و مالک حقیقی کو پہچانتا ہے یا نہیں. اسی کو نہیں پہچانا تو گیا، ضل ضلالا بعیدا. یہ تو پہلا امتحان ہے عقل اور شعور کا، جس میں سے حضرت ابراہیم کامیابی سے گزرے، کہ گھٹا ٹوپ اندھیرے سے کفر اور شرک کے، ستارہ پرستی وہاں ہو رہی تھی، بت پرستی وہاں ہو رہی تھی، شاہ پرستی وہاں ہو رہی تھی، سیاسی شرک انتہا پر، توہماتی شرک انتہا پر، ہر نوع کا شرک اس ماحول میں موجود تھا. لیکن اس گھٹا ٹوپ اندھیرے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام توحید تک پہنچے، اپنی فطرت کی رہنمائی میں پہلا امتحان پاس کر لیا. اب اس کے بعد امتحان جو آئے ہیں تابڑ توڑ، وہ ہے عزم کے، ارادے کے، ہمت کے. کتنے کچھ قربانی دے سکتا ہے، گھر سے نکال دیے گئے، اچھا سلام علیک، سستغفر لک ربی انہ کان بی حفیہ، ہجوم کے سامنے فیس کیا، اور اس جرت کے ساتھ فیس کیا کہ ان کو لاجواب کر دیا ہے. رجعوا الی انفسہم، خود انہوں نے اپنے گریبانوں میں جھانک کر کہا کہ ابراہیم جو کہہ رہا ہے ٹھیک کہہ رہا ہے، اصل میں تو ہم ہیں جو غلط بات پر ہیں. لیکن پھر انہوں نے اپنی حمیت جاہلی کو مجتمع کیا، فیصلہ کہ ایسے آگ میں ڈال دو. شہنشاہ کے دربار میں پیشی ہوئی، وہاں پر جو مجادلہ کیا ہے وہ سورہ بقرہ کے اندر موجود ہے، جس طرح ترکی بترکی جواب دیے. جب بادشاہ نے کہا کہ حضرت ابراہیم نے فرمایا میرے رب وہ ہے جو جلاتا ہے اور مارتا ہے، بادشاہ نے کہا کہ دیکھو ابھی دو آدمیوں کو بلایا جیل میں سے، ایک کی گردن اڑا دی، ایک کو آزاد کر دیا، دیکھو یہ اختیار میرے پاس بھی ہے، ایک کو میں نے مار دیا، ایک کو میں نے معاف کر دیا. تب پھر کہا ہے کہ اچھا اللہ تعالیٰ تو لاتا ہے سورج کو مشرق سے، فاتح بہا من المغرب فبوہت الذی کفر. پھر آخری امتحان آیا ہے، کم سے کم دار الکفر کا آخری امتحان کہیے کہ آگ میں جھونک دیے گئے، لیکن یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے استقامت عطا فرمائی، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لب بام ابھی. پھر اس کے بعد ہجرت ہے، ملک کو خیر بات کہنا ہے، قدم قدم پر امتحان. اور آخری امتحان جو سمجھیے کہ جو سب سے کڑا امتحان ہے، کہ بیٹا اب جوان ہوا ہے اور اکلوتا بیٹا ہے، 13 برس کی عمر کو پہنچا ہے،
اس وقت اس بیٹے کو اللہ تعالیٰ کے حکم سے ذبح کرنے کے لیے تیار ہو گئے. تو معلوم ہوا قدم قدم پر امتحان ہے. ایک کو پاس کریں گے تو اگلا آئے گا. لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ وَمَنْ يُعْرِضْ عَنْ ذِكْرِ رَبِّهِ يَسْلُكْهُ عَذَابًا صَعَدًا. اور جو کوئی اعراض کرے گا اپنے رب کے ذکر سے. اب یہاں ذکر سے مراد کیا ہے؟ اس کا مصداق اتم تو یہی قرآن ہے جس سے بات شروع ہوئی ہے. اس مقام کو بھی اس اعتبار سے نوٹ کر لیجئے کہ ذکر کا مصداق اول مصداق اتم قرآن ہے. بات کہاں سے شروع ہوئی تھی؟ قل اوہی الی ان استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا یہدی للرشد فآمنا بھی. تو جو کوئی بھی اعراض کرے گا ہمارے ذکر سے, اور اعراض کا لفظ خاص طور پر ثابت کر رہا ہے کہ یہاں ذکر سے مراد قرآن ہے. ایک ہوتا ہے کہ کوئی شخص ذکر نہیں کر رہا, یہ بالکل دوسری بات ہے. اعراض عن الذکر, کسی شے کو قبول نہیں کر رہا, کسی شے کو اختیار نہیں کر رہا, اور وہ شے کون سی ہے سوائے قرآن کے؟ تو فرمایا وَمَنْ يُعْرِضْ عَنْ ذِكْرِ رَبِّهِ يَسْلُكْهُ عَذَابًا صَعَدًا. اللہ تعالیٰ اس کو چلائے گا, وہ رب اس کا اس کو چلائے گا یا داخل کرے گا ایک ایسے عذاب میں جس میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا. صعود کہتے ہیں چڑھنے کو, سَأُرْهِقُهُ صَعُودًا, یہ سورہ مدثر میں آیت آ جائے گی. تو سعدہ وہ عذاب, چڑھتا عذاب جس کی شدت میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا. اس لیے کہ یہ تو انسان کی طبیعت کا خاصہ ہے کہ بری حالت جو ہوتی ہے اس سے بھی وہ رفتہ رفتہ پھر ایڈجسٹ کر لیتا ہے, پھر اس کے اندر وہ سختی اسے محسوس نہیں ہوتی. لہذا اس سختی کے احساس کو برقرار رکھنے کے لیے عذاب کی شدت میں مسلسل اضافہ ہو. عذاباً سعدہ, یہ یسلک ہو کا لفظ جو یہاں پر آیا ہے تو نوٹ کر لیں, سلکا کے معنی چلنا بھی ہے اور چلانا بھی ہے. گویا کہ باب افعال میں اسلاک اسلکا یسلکو اور سلکا یسلکو ان میں کوئی فرق نہیں ہے, یہ دونوں ایک ہی معنی جو ہے اس کے اندر دونوں معنی اس لفظ میں موجود ہیں. اسی طرح سلکا کے معنی داخل ہونا بھی ہے اور داخل کرنا بھی ہے. اس کی مثالیں قرآن مجید میں موجود ہیں. یہاں پہ یسلک ہو کا ترجمہ یہ بھی کیا جا سکتا ہے چلائے گا, جیسے کہ سورہ زمر میں فرمایا گیا الم تر ان اللہ انزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الارض. کیا تم نے دیکھا نہیں, غور نہیں کیا کہ اللہ تعالیٰ آسمان سے پانی برساتا ہے, پھر چلا دیتا ہے انہیں زمین کے اندر چشموں کی صورت میں, رواں کر دیتا ہے چشموں کی صورت میں. تو یہاں سلکا کے معنی چلا دینا, رواں کر دینا, اور داخل کر دینے کا مفہوم اس کے لیے بھی قرآن مجید میں سورہ مومنون کی آیت نمبر 27 میں جو حضرت نوح علیہ السلام کے حالات بیان ہوئے انہی میں آیا ہے, فَسْلُكْ فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجَيْنِ اثْنَيْنِ وَأَهْلَكَ, اس کشتی کے اندر اے نوح اب داخل کر دو تمام جو مخلوقات ہیں, جوڑا جوڑا داخل کرو اور اپنے گھر والوں کو بھی داخل کر دو. تو یہاں پر اسلوک کے معنی ہے داخل کرو. سورہ قصص میں بھی آیا حضرت موسیٰ علیہ السلام سے خطاب کرتے ہوئے, اسلک یدک فی جیبک تخرج بیضاء من غیر سوء, ذرا داخل کرو اپنے ہاتھ کو اپنے گریبان میں تو وہ نکلے گا, تو وہ سفید ہوگا بغیر اس کے کہ وہ کوئی مرض کا اس پر کوئی شائبہ ہو یا اثر ہو. تو دونوں معنی یہاں پر کر سکتے ہیں آپ, یسلک ہو عذاباً صعداً, وہ داخل کرے گا اسے ایک ایسے عذاب میں کہ جو چڑھتا عذاب ہوگا جس کی شدت کے اندر اضافہ ہوتا چلا جائے گا, یا چلائے گا اسے اس عذاب کے راستے پر کہ جو راستہ خود چڑھائی کی طرف جا رہا ہو. اس لیے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس میں قول مروی ہے کہ یہ جو سعدہ ہے یہ ایک پہاڑ ہے جہنم کا, جس پر کہ جن لوگوں کو یہ عذاب خاص طور پر دیا جائے گا جس کا کہ سورہ مدثر میں بھی ذکر آئے گا سَأُرْهِقُهُ صَعُودًا, کہ جن لوگوں کو اس کا عذاب جو ہے اس کا فیصلہ ہوگا جن کے حق میں, وہ اس پر چڑھیں گے بڑی مشقت سے, مصیبتوں سے, تکلیفوں سے, اور پھر وہ اوپر جائیں گے پھر ان کو گرا دیا جائے گا اور پھر وہ چڑھتے رہیں گے, یہی ان کا جو معاملہ ہے یہ چلتا رہے گا جاری رہے گا. تو یہ دونوں ترجمے یہاں ممکن ہیں. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا, یہ دو آیتیں جو ابھی ہم نے پڑھی ہیں جیسا کہ میں نے عرض کیا یہ تضمین ہے اللہ کی طرف سے جنات کے اس کلام پر. اس کی مثال ہمارے منتخب نصاب میں بڑی نمایاں مثال ہے, اسے نوٹ کر لیں, ذہن میں تازہ کر لیں. سورہ لقمان اس کا دوسرا رکوع,
جو ہمارے منتخب نصاب کے پہلے حصے میں درس نمبر 3 کی حیثیت سے شامل ہے، اس میں آپ نے دیکھا کہ حضرت لقمان کی نصائح کا ذکر شروع ہوا، اس کے فوراً بعد اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف سے کچھ بات فرمائی، پھر حضرت لقمان کی نصیحت کا ذکر جو ہے پھر آگے جاری ہو گیا، پھر اس کو نقل فرما رہے اللہ تعالیٰ، وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ۔ اب یہاں سے گویا کہ حضرت لقمان کی جو نصیحت تھی بیٹے کو وہ شروع ہو گئی ہے، اس کو نقل فرما رہے اللہ، لیکن اس کے فوراً بعد وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ۔ دو آیتیں وہاں طویل آئی ہیں، لیکن اس کے بعد پھر حضرت لقمان کی پھر نصیحت شروع ہو گئی، یا بنیا انہا ان تک مثقال حبۃ من خردل فتکن فی صخرۃ او فی السماوات او فی الارض یأت بها اللہ ان اللہ لطیف خبیر۔ تو قرآن مجید میں اس کی بہت مثالیں ہیں، لیکن یہ مثال ہمارے ان ساتھیوں کے لیے اس کو یاد رکھنا بھی آسان ہے کہ جو منتخب نصاب کا درس جو ہے وہ جنہوں نے سنا ہے اور جن کے ذہن میں مستحضر ہے۔ اس کے بعد کی دو آیات وہ ہیں جن کے بارے میں عرض کر چکا ہوں تمہید میں، کہ میرے نزدیک یہ کلام ہے انہی جنات کا، جس طرح اللہ تعالیٰ نے پہلے جنات کی گفتگو کو نقل کیا ہے وہی سلسلہ مزید دو آیات تک آگے چل رہا ہے، لیکن بہت سے حضرات کی رائے اس کے علاوہ بھی ہے، مختلف بھی ہے، لیکن ظاہر بات ہے کہ میں یہاں جرح نہیں کروں گا، بلکہ جو رائے جس پر میرا دل ٹھکا ہے وہی بیان کر رہا ہوں۔ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا۔ اور یہاں پہ اب یوں کہا جائے گا کہ اور ان جنات نے یہ بھی کہا اپنے ساتھیوں سے، یہ گویا کہ عطف ہوگا ان کے اس کلام پر، کہ مساجد اللہ ہی کی ہیں، بس اس میں اس کے ساتھ کسی اور کو مت پکارو۔ یہ میرے نزدیک وہی جو نصیحت وہ کر رہے ہیں، خود ایمان لے آئے، آمنا بھی ولن نشرک بربنا احدا، ہم تو اپنے رب کے ساتھ اب کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ اب ظاہر بات ہے کہ اس کے بعد دعوت لوگوں کو پکارا جا رہا ہے، اس لیے کہ اس سے پہلے کہ ان کے کلام میں ابھی دعوت نہیں آئی، ابھی صرف یہ کہ انہوں نے بیان کیا ہے ایسا ہے، ہم نے آسمانوں کو ٹٹولا، ہم نے دیکھا بڑے پہرے لگے ہوئے، کوئی خاص بات ہے، اندازہ ہو گیا ہمیں کہ اب کتاب نازل ہوئی ہے اور اب نبوت کا ایک اور باب کھلا ہے، دروازہ کھل گیا ہے جو کافی عرصے سے بند تھا، 600 برس سے بند تھا، اور ہم نے بھی یہ سمجھا تھا جیسے اوروں نے سمجھا کہ شاید اب یہ دروازہ مستقلاً بند ہو چکا ہے، وہ تو وہی نازل ہوئی ہے اور کتاب عجیب جو ہے وہ ہم نے سنی ہے، ہم اس پر ایمان لے آئے، اور یہ کہ ہمارے بڑے بڑے لوگ جو ہیں انسانوں میں سے بھی اور جنات میں سے بھی بڑی اللہ تعالیٰ پر غلط باتیں جو ہیں جڑتے رہے ہیں، ہم نہیں گمان کرتے تھے کہ انسان اور جن اللہ تعالیٰ پر بھی جھوٹ باتیں گھڑ کر منسوب کر دیں گے، یہ ساری باتیں جو ہیں یہ گویا کہ وہ جو بھی صورتحال تھی اس کی تعبیر، اور دیکھو ہم میں پہلے بھی تھے، اچھے بھی تھے، برے بھی تھے، اور پھر یہ کہ اب اس کے بعد بھی کچھ لوگ ایمان لے آئے ہیں، کچھ اپنی اسی کجروی پر برقرار ہے، یہاں تک بات آئی تھی، لہذا گویا کہ ابھی ایک خلا تھا، وہ خلا کہ جو سورہ احقاف میں صراحت کے ساتھ آیا، اس طرح پورا کیا گیا ہے کہ انہوں نے کہا یا قومنا اجیبوا داعی اللہ، اے ہماری قوم فوراً لب کو قبول کرو اور لبیک کہو اللہ کی طرف بلانے والے کی پکار پر۔ تو یہ خلا ہے کہ جو ان دو آیات جو آ رہی ہیں ان کے ذریعے سے پر ہو رہا ہے، وہ اپنے ساتھیوں سے کہہ رہے ہیں، وہ اپنی قوم سے، ان المساجد للہ، مسجدیں تو اللہ کی ہیں، فلا تدعوا مع اللہ احدا، تو دیکھو ان مساجد میں اللہ کے سوا کسی اور کو، اللہ کے ساتھ کسی اور کو مت پکارو۔ اس میں ایک تو یہ نوٹ کرنے کا ہے کہ مع اللہ احدا ہے، گویا کہ شرک کا جو میں نے ہمیشہ بیان کیا ہے بارہا، یہ بات وضاحت کے ساتھ سامنے آئی ہے کہ شرک کے معنی ہی یہ ہے کہ ایک بڑے اللہ کو مان کر اس کے ساتھ چھوٹے چھوٹے آلیہ شامل کیے جائیں، شرک کے معنی یہ نہیں ہے کہ اللہ کا انکار ہو، جتنے بھی نظام دنیا میں مشرکانہ رہے ہیں ان میں یہ قدر مشترک ہے کہ ٹاپ پر جا کر وہ مانتے ہیں کہ ایک ہے، دیویاں دیوتا بے شمار ہیں لیکن مہادیو وہ تو ایک ہی ہے، مہادیو تو دو نہیں ہے، مہادیو مہا کا لفظ بتا رہا ہے، سب سے بڑا دیو، سب سے بڑا دیوتا مہادیو وہ تو ایک ہی ہے۔ اسی طرح آپ کو معلوم ہے یورپ میں چاہے وہ یونان کی مائتھولوجی ہو اور چاہے وہ رومیوں کی مائتھولوجی ہو، جو کوئی بھی مائتھولوجی ہے، علم الاسنام ہے، تو ان کے گاڈز اینڈ گاڈیسز چھوٹے جی سے لکھے جاتے ہیں، وہ گاڈ چھوٹے جی سے، گاڈز اینڈ گاڈیسز وہ بے شمار ہیں، ان کی کوئی گنتی کر ہی نہیں سکتا، لیکن جب کیپیٹل جی سے گاڈ لکھا جاتا ہے وہ ایک ہی ہے،
وہ دو نہیں ہیں. اور اس کے بارے میں ہمیشہ یہ رہا ہے کہ اس کی صفات کمال اومنی پوشنٹ، اومنی شینٹ، اومنی پریزنٹ، وہ ہر جگہ موجود، ہر شے کا علم رکھنے والا اور ہر شے پر قادر. یہی معاملہ عرب میں تھا. اللہ، اس لفظ پر بحث ہوئی ہے کئی مرتبہ. ایک رائے تو یہ ہے کہ یہ اللہ کا اسم علم ہے، مجھے اس سے اتفاق نہیں ہے. مجھے دوسری رائے سے اتفاق ہے کہ یہ الالہ بنا ہے، الہ الالہ الالہ اللہ بن گیا ہے. یہ دونوں لام مدغم ہو گئے ہیں اور بیچ کا حمزہ جو ہے وہ اس میں سے غائب ہو گیا ہے. تو یہ ہے اصل میں سب سے بڑا خدا، آلہا الہ کی جمع ہے. یہ بالکل وہی بات ہے جو گاڈ کیپیٹل جی والا، اور گاڈز اینڈ گاڈیسز یہ چھوٹے جی سے، یا دیویاں اور دیوتا اور مہادیو. تو یہی تصور ان کا تھا، آلہا بے شمار ہے، اللہ وہ ایک ہی ہے، اس میں کہیں کوئی شریک نہیں ہے. تو ہمیشہ مشرکانہ نظام میں جب آپ جائیں گے ٹاپ پر تو پھر توحید آ جائے گی. اور یہی در حقیقت ان کا جو دور جاہلیت میں جو تلبیہ تھا، یہ تلبیہ جو حاجی لبیک تلبیہ پڑھتے ہیں، یہ ترانہ حج ہے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اس کے بعد وہ اضافہ کرتے تھے، الا شریکن تملکہ وما ملک، اے اللہ تیرے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے سوائے اس شریک کے کہ جس کے اوپر تجھے ہی قابو حاصل ہے، اور جو کچھ اس کے پاس اختیار ہے وہ بھی تیرا ہی ہے. تو معلوم ہوا کہ توحید کے شاہراہ سے ایک پگڈنڈی علیحدہ کی، لیکن لا محانہ اسے پھر توحید کی طرف موڑنا پڑا، اس لیے کہ یہ آلہا جو ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ کی قدرت سے باہر تو نہیں ہے. تو معلوم ہوا کہ یہ تو فطرت انسانی کی وہ شے ہے کہ جس سے کوئی رستگاری ممکن نہیں ہے، کہ اندر ایک اللہ کے لیے ہماری فطرت کے اندر، ہماری روح کے اندر گواہی موجود ہے. اسی لیے میں نے کہا تھا الطریقہ، اس سے مراد کیا ہے؟ شاہ راہ توحید، جس کی گواہی جو ہے فطرت انسانی میں ہے، جو در حقیقت یاد ہے اس عہد الست کی، الست بربکم قالوا بلا وان المساجد للہ فلا تدعوا مع اللہ احدا. تو گویا کہ یہاں جو حکم دیا جا رہا ہے، اللہ کے ساتھ کسی کو مت پکارو. اصل شرک ہے پکارنا، اچھی طرح سمجھ لیں، بڑا باریک فرق ہے. لوگ کچھ مغالطے لوگوں کو ہو جاتے ہیں، خاص طور پر ہمارے ایک ساتھی پرانے بہت غلط رخ پر پڑ گئے، ڈاکٹر عثمانی صاحب اور ان کے ماننے والے اور ان کے جو معتقدین ہیں حزب اللہ کے نام سے، وہ لوگ جو ہیں انتہا درجے کی انتہا پسندی کی طرف چلے گئے کہ ذرا سا کسی نے کچھ کہا اور شرک کا فتویٰ انہوں نے لگا دیا. اب دیکھیے، ملائکہ کو ہم مانتے ہیں، ملائکہ اس وقت بھی موجود ہیں، حدیث سے صریح ہے کہ حضور نے فرمایا کہ مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم الا نزلت علیہم السکینہ وغشیتہم الرحمہ وحفتہم الملائکہ. جب بھی کبھی کچھ لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جمع ہوتے ہیں اللہ کی کتاب پڑھنے اور آپس میں سمجھنے سمجھانے کے لیے، تو ان پر رحمت نازل ہوتی ہے، ان پر سکینت نازل ہوتی ہے، رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے، اللہ کی رحمت ان پر سایہ کرتی ہے، اور فرشتے ان کے گرد گھیرا ڈال لیتے ہیں. تو فرشتے تو موجود ہیں، گھیرا ڈالے ہوئے ہمارا، لیکن ہم فرشتوں سے مخاطب نہیں ہو سکتے، پکار نہیں سکتے. جبرائیل کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہیں جبرائیل میرا یہ کام کر دیجئے، بس یہ شرک ہو جائے گا. یہ نہیں کہ جبرائیل ہے نہیں، جبرائیل ہے، جبرائیل ہے، میکائیل ہے، فرشتے ہیں، دو دو فرشتے تو شاید ہم میں سے ہر ایک جو ہے اپنے ساتھ لیے پھر رہا ہے، لیکن ان کو آپ خطاب نہیں کر سکتے، ندا نہیں کر سکتے، ان سے دعا نہیں کر سکتے، ان کو پکار نہیں سکتے. پکارو اللہ کو. اب اللہ کس کے ذریعے سے آپ کا کام کراتا ہے؟ آپ کو اس سے کیا غرض؟ آپ کو آم کھانے ہیں یا پیڑ گننے ہیں؟ اللہ کسی فرشتے سے کرائے. اسی میں جو شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بات لکھ دی، اور اس کی بنا پر بہت سے لوگ جو ہیں، اب چونکہ ڈاکٹر عثمانی صاحب کا ذکر آیا ہے، وہ تو شاہ ولی اللہ کو بھی مشرک کہتے ہیں، مولانا اشرف علی تھانوی تو مہا مشرک ہے ان کے نزدیک، ہوتے ہوتے احمد ابن حنبل تک پہنچ گیا کہ وہ بھی مشرک ہے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. لیکن یہ کہ مثلاً شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بات فرمائی ہے، اگرچہ مجھے ان کی بات میں وزن نظر نہیں آیا، اس کے لیے دلائل انہوں نے پیش کی ہے، وہ مجھے میرے لیے کنونسنگ نہیں ہے، حالانکہ میری نگاہ میں بہت اونچا مقام ہے شاہ ولی اللہ کا. انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ اولیاء اللہ جو نیک بندے ہیں اللہ کے، ان کی ارواح بھی ان کے انتقال کے بعد
ملائکہ اسفل کے زمرے میں شامل کر دی جاتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے احکام کی تنفیذ جیسے فرشتے کر رہے ہیں ایسے وہ بھی کرنے لگتے ہیں. گویا کہ اللہ تعالیٰ کی وہ جو انویزیبل سول سروس ہے، یہ فرشتے اللہ تعالیٰ کی سول سروس ہے، کام کر رہے ہیں، حکم ملتا ہے اس کے مطابق اس اللہ کے احکام کی تنفیذ کر رہے ہیں. تو ان میں اگر یہ بھی شامل ہو گئے تو یہ ایک علمی مسئلہ ہے کہ یہ صحیح ہے یا نہیں. صحیح ہے تو دلیل چاہیے کتاب و سنت سے، بعض دلائل انہوں نے پیش کیے، لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا وہ میرے لیے کنونسنگ نہیں ہے. لیکن مجرد اس بات کو شرک نہیں کہا جائے گا. شرک تب ہوگا جب آپ ان ارواح کو پکاریں گے، جب ان سے دعا کریں گے، جب استدعا کریں گے. اگر کوئی روح یہاں موجود ہے اس وقت تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں، اور یہ ایسی بات نہیں ہے کہ کوئی ناممکنات میں سے ہو. جیسے ملائکہ موجود ہیں، اگر ارواح بھی یہاں موجود ہوں تو یہ انہونی بات نہیں ہے، ایک علیحدہ بات ہے کہ اس کو ماننے کے لیے جو دلیل چاہیے وہ دلیل قوی ہے یا نہیں. لیکن جو بات میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ ان دونوں چیزوں کو علیحدہ علیحدہ کر دیجئے، کہ مجرد اس بات کا ماننا شرک نہیں ہے. یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ غلطی لگی، ٹھوکر ہوئی، یہ بات ایسی نہیں ہے، ان کے دلائل قوی نہیں ہے، کنونسنگ نہیں ہے، جو چاہیں کہیں. لیکن مجرد یہ بات شرک نہیں کہلائے گی جب تک کہ ان ارواح کو پکارا نہیں جائے گا. تو فلا تدعو مع اللہ احد، مت پکارو اللہ کے ساتھ کسی اور. یہ پکارنا جو ہے اس کو بھی نوٹ کر لیجئے کہ جہاں تک جو مادی قانون ہے ہمارا، یہ فزیکل ورلڈ اور اس کے جو بھی قوانین ہیں، فزیکل لاز، ان کے تحت کسی سے مدد طلب کرنا وہ اس میں داخل نہیں ہوگا. میں ابھی کسی سے کہوں مجھے پانی پلا دیجئے، یہ بھی دعا ہے، استدعا ہے، استمداد ہے، مدد مانگی ہے آپ نے ان سے کہ مجھے ایک ضرورت پوری کر دیجئے، لیکن یہ شرک نہیں کہلائے گا. اس لیے کہ یہ عادی اسباب جو ہیں، جو بھی اس وقت فزیکل لاز ہے ان کے تحت ہے، وہ ایک دوسرے کی مدد ہم کرتے ہیں. البتہ جہاں غیب کا مسئلہ آیا اور اس میں استمداد، استدعا، استغاثہ، یہ تمام الفاظ میں جان بوجھ کر استدعا، استغاثہ، استمداد، استعانت، یہ تمام الفاظ نوٹ کر لیجئے، جہاں کہیں بھی شامل ہوگا کسی فرشتے سے، کسی ولی اللہ سے، کسی نبی سے، کسی رسول کی روح سے، وہ شرک ہو جائے گا. لا تدعو مع اللہ احدا، اور احدا جو ہے بڑا کیٹیگوریکل ہے، یہ کسی کو بھی اللہ کے ساتھ پکارنے میں شامل مت کرو. اب یہاں ایک تفسیری مسئلہ بھی ہے کہ مساجد سے مراد کیا ہے. ایک تو سیدھی سی سامنے کی بات ہے کہ تمام مساجد اللہ کی ہے، جو بھی مسجد ہے. ایک رائے یہ ہے کہ اس سے خاص طور پر مراد ہے خانہ کعبہ، مسجد حرام. اس کے لیے دلائل موجود ہیں، اس لیے کہ سورہ بقرہ میں بھی فرمایا گیا وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا أُولَئِكَ مَا كَانَ لَهُمْ أَنْ يَدْخُلُوهَا إِلَّا خَائِفِينَ. اور یہاں بھی ظاہر بات ہے، جن حضرات کو بھی وہ مقام مستحضر ہے ان کے علم میں ہے کہ مراد وہاں پر مسجد حرام ہے، اس لیے کہ قریش اس کے اوپر مسلط ہو کر بیٹھ گئے تھے، مسلمانوں کو وہاں داخلے کی اجازت نہیں تھی. تو ان لوگوں سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جنہوں نے اللہ کی مسجدوں کو روک دیا ہے یا آڑ بن گئے ہیں اس سے کہ اس میں اللہ کا ذکر کیا جائے. تو یہ جو ہے در حقیقت اشارہ ہو رہا ہے قریش جس طریقے سے مسلمانوں کو روک رہے تھے مسجد حرام میں آنے سے. تو اگرچہ صیغہ جمع کا آیا ہے وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ، لیکن مراد یہاں پر ایک ہی مسجد ہے، یعنی مسجد حرام. اسی کی ایک مثال سورہ توبہ میں بھی ہے، چنانچہ اس کی آیت نمبر 17 میں فرمایا گیا مَا كَانَ لِلْمُشْرِكِينَ أَنْ يَعْمُرُوا مَسَاجِدَ اللَّهِ شَاهِدِينَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ بِالْكُفْرِ. وہ لوگ کے جو اپنے اوپر کفر کی گواہی دے رہے ہوں، دھڑلے کے ساتھ کفر کر رہے ہوں، ان کا یہ حق نہیں ہے کہ وہ اللہ کی مسجدوں کو آباد کرے اور اس کے متولی بن کر بیٹھ جائے. گویا کہ قریش کا جو قبضہ تھا، تسلط تھا خانہ کعبہ پر، مسجد حرام پر، اس کے خلاف مسلمانوں کے جذبات کو ابھارا جا رہا ہے کہ وہ ظالم ہے، لہذا مسجد حرام کو ان کے تسلط سے آزاد کرانا، لبریشن آف کعبہ، یہ تمہارا فرض ہے. یہاں پر بھی مساجد اللہ کا لفظ آیا، لیکن اسی صورت میں انما المشرکون نجس فلا یقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا، بات واضح کر دی گئی کہ مراد مسجد حرام تھی. یہ مشرک نجس ہیں، اب ان کو یہ حق حاصل ہی نہیں ہے کہ اس سال کے بعد وہ اس مسجد حرام میں داخل بھی ہو سکے. تو یہاں پہ ایک رائے یہ ہے کہ اس سے مراد خاص طور پر کعبہ، مسجد حرام ہے. ایک رائے حضرت حسن بصری کی ہے رحمۃ اللہ علیہ،
وہ فرماتے ہیں کہ کل روئے زمین جو ہے وہ اللہ کی مسجد کے حکم میں ہے، لہذا یہاں در حقیقت مساجد سے کوئی خاص مسجد مراد نہیں، اور جو خاص طور پر مسجدیں بنائی جاتی ہیں اللہ کی عبادت کے لیے وہ ان تک بھی اس کے مفہوم کو محدود نہیں رکھنا چاہیے، کل روئے ارضی، اس لیے کہ حدیث میں یہ الفاظ آئے ہیں، وَجُعِلَتْ لِيَ الْأَرْضُ مَسْجِدًا وَطُهُورًا، حضور نے فرمایا کہ مجھے چند باتوں میں خصوصی امتیاز حاصل ہے بقیہ تمام انبیاء سے، ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ میرے لیے تو پوری زمین کو مسجد اور پاکی حاصل کرنے کا ذریعہ بنا دیا گیا، تیمم جو ہے زمین کی مٹی سے ہم تیمم کر کے، چاہے وہ بڑی ناپاکی ہو چاہے چھوٹی ناپاکی ہو، اگر پانی نہیں ہے تو یہ مٹی جو ہے فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا، پاک مٹی کی طرف رجوع کرو، تو حضور فرماتے ہیں کہ یہ معاملہ اللہ نے یہ سہولت صرف میرے ساتھ کی ہے، میری امت کے ساتھ، کہ پوری زمین کو میرے لیے مسجد بھی بنا دیا گیا اور پاکی حاصل کرنے کا ذریعہ بھی بنا دیا گیا۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ سے ایک اور قول بھی نقل ہے کہ مساجد یہاں مسجد کی جمع نہیں ہے، مسجد کی جمع ہے جیم کے زبر کے ساتھ، اور یہ ہے مصدر یعنی سجدہ، کہ یہ سجدے صرف اللہ کے لیے روا ہیں اور کسی کے لیے سجدہ جائز نہیں۔ اور ایک آخری رائے، وہ چونکہ اہم ہے وہ میں عرض کر دوں، حضرت سعید ابن جبیر رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ مروی ہے، ان کا قول کہ اس سے مراد مساجد سے سجدہ گاہیں، یعنی ہمارے وہ اعضاء ہیں جو سجدے میں زمین پر ٹکتے ہیں، اور آپ کو معلوم ہے کہ سجدے میں دونوں ہاتھ زمین پر ٹکتے ہیں، دونوں گھٹنے، دونوں پاؤں اور پیشانی، یہ سات اعضاء ہیں جن پر کے سجدہ ہوتا ہے، یہ ہے مسجد، یہ ہے در حقیقت سجدہ گاہیں۔ تو یہاں گویا کہ معنی یہ ہوگا کہ جسم اللہ نے عطا کیا ہے، یہ تمام اعضاء تمہارے اللہ کے دیے ہوئے ہیں، ان المساجد للہ، اب یہ سجدے کی حالت میں زمین پر نہیں لگنے چاہیے مگر صرف اللہ کے لیے، واللہ عالم۔ وانہ لما قام عبد اللہ یدعوہ کادوا یکونون علیہ لبدا، میرے نزدیک یہ بھی ابھی انہی جنات کا کلام ہے کہ انہوں نے اپنے ہم قوم جنوں سے یہ کہا کہ ہم عجیب منظر دیکھ کر آئے ہیں، انہ لما قام عبداللہ، کہ جب وہ اللہ کا بندہ کھڑا ہوتا ہے، جب کھڑا ہوا اللہ کا بندہ یدعو ہو اسے پکارنے کے لیے، کادو یکونون علیہ لبدا، تو ایسا ہوا کہ شاید کہ وہ ہجوم کر کے اس پر پل پڑیں گے، لے لبدا اور لوبدا در حقیقت ایک ہی معنی ہے، یہ لوبدا کا لفظ سورہ بلد میں آیا، اہلک تو مال لوبدا، میں نے ڈھیروں مال خرچ کر دیا، اور لبدا تن کی جمع ہے یہ لبدا اور لوبدا، لبدا کہتے ہیں کسی شے کا تہ بر تہ ہونا، کسی شے کا آپس میں گتھم گتھا ہونا، جیسے خوشے ایک دوسرے کے اندر پیوست ہو گئے ہوں کسی درخت کے یا کسی پودے کے، تو اسے بھی لبدا یا لوبدا کہا جائے گا۔ تو یہاں پر جس طریقے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر کفار ہجوم کرتے تھے، اس آیت کے حوالے سے میں پچھلی مرتبہ عرض کر چکا ہوں کہ زمانہ نزول اس سورت کا اور سورہ نوح کا اور سورہ معارج کا یہ بالکل ایک معلوم ہوتا ہے، اس میں بھی ہے فمال الذین کفروا قبلک مہطعین عن الیمین وعن الشمال عزین، کیا ہو گیا ان کافروں کو کہ اے نبی آپ کی طرف یہ لپکے ہوئے آتے ہیں، گروہ در گروہ یہ آتے ہیں، جھپٹتے ہوئے آتے ہیں، گویا کہ آپ کی تکہ بوٹی کر دیں گے۔ اور واقعہ میں سنا چکا ہوں کہ ایک مرتبہ تو بالفعل ایسا ہوا ہے، اور صرف اس طرح حضور کی جو ہے اس وقت اللہ تعالیٰ نے شکل بنائی ہے بچانے کی کہ حضرت ابو بکر آ گئے درمیان میں، تو انہوں نے حضور کو چھوڑ دیا، حضرت ابو بکر کو اتنا مارا ہے کہ یہ سمجھ کر چھوڑا ہے کہ اب ان کی جان نکل چکی ہے۔ تو یہ حالات ہوتے تھے اور بارہا ہوتے تھے، ابو جہل نے جو کیا یہ آئے گا آخری پارے میں آ جائے گا سورہ علق میں، کہ وہ روکتا تھا دھمکاتا تھا حضور کو، اور اسی کے ذریعے سے یہ بھی ہوا ہے کہ ایک مرتبہ اس شخص نے چادر کو بل دے کر ایک رسی کی شکل دی اور گلے میں پھندا ڈالا جبکہ حضور نماز کے لیے کھڑے ہوئے تھے مسجد حرام میں، ایک مرتبہ جب سجدے میں تھے آپ تو آپ کے شانے کے اوپر گردن کے اوپر اونٹ کی اوجھڑی لا کر رکھوا دی گئی۔ تو یہ جو نقشے ہیں معلوم ہوتا ہے کہ اس وقت وہ پل پڑنے کو تیار رہتے تھے۔ وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ، یہ بات میں نے بارہا بیان کی ہے کہ حضور پر جب بھی کہیں قرآن مجید میں عنایت اور شفقت کا ذکر آتا ہے تو وہاں لفظ عبد آتا ہے، اور یہاں بھی چونکہ ایک صورت ایسی تھی کہ وہ فرشتے گویا کہ بڑے ہمدردی کے انداز میں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک تعلق خاطر کے انداز میں بیان کر اللہ کا بندہ،
تو یہ گویا کہ حضور کا وہ امتیازی شان ہے، ترہ امتیاز ہے کہ عبد کامل ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ہم نے دیکھا یہ منظر کس قدر یہ لوگ ظالم ہو چکے ہیں، کس قدر ان کے کان جو ہیں بند ہو چکے ہیں ہدایت کے لیے، ان کے دلوں کے دروازے جو ہیں وہ ان پر تالے پڑ گئے ہیں، ام علی قلوب اقفالھا، ان کے دلوں پر تالے پڑ گئے ہیں، کہ ہم نے یہ منظر دیکھا، انہ لما قام عبداللہ یدعوہ، یہ یدعوہ کو بھی نقل کیجیے، نوٹ کیجئے کہ یہ جب کہ وہ پکارتا ہے اللہ کو، کھڑا ہوتا ہے پکارنے کے لیے، اس سے وہ حقیقت سامنے آ جائے گی کہ نماز کی اصل روح جو ہے وہ دعا ہے، الدعاء مخ العبادہ، الدعاء هو العبادہ، اور سب سے بڑی دعا سورہ فاتحہ دعا ہی تو ہے، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اس سے پہلے جو ہے ہر دعا سے پہلے جیسا کہ حضور نے تلقین فرمایا کہ اللہ کی حمد و ثنا ہونی چاہیے، جس سے کچھ مانگ رہے ہو سوال کر رہے ہو پہلے اس کی حمد و ثنا ہو، تو اس کے اعتبار سے گویا کہ سورہ فاتحہ کا ابتدائی حصہ بھی اس دعا کی تمہید ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، باقی حضور سے تو آپ کو معلوم ہے کہ سجدے میں بھی دعائیں ثابت ہیں، اگرچہ ہمارے ہاں وہ فقہی اعتبار سے مسلک ہے مختلف کہ وہ دعا جو ہے وہ صرف نوافل میں تو سجدوں وغیرہ میں سب لوگ قائل ہیں کہ مانگی جا سکتی ہے، لیکن یہ کہ فرائض میں تاکہ لوگوں کا جو ہے وہ زیادہ انتشار نہ ہو جائے، ایک جمعیت جو ہے ایک شکل پر برقرار رہے، تو فرائض کے اندر جو ہے بعض لوگ اس کو پسند نہیں کرتے، لیکن یہ کہ حضور تو سجدے میں بھی دعا مانگتے تھے، پھر دونوں سجدوں کے مابین بیٹھتے تھے تو دعا مانگتے تھے، تو نماز تو در حقیقت وہ گویا کہ سب سے عمدہ شکل ہے دعا کی، اور یہاں لفظ قامہ آیا ہے تو گویا کہ ہے تو نماز کا معاملہ، انہ لما قام عبد اللہ یدعوہ، اور یہ کہ جب اللہ کا وہ بندہ کھڑا ہوا اللہ کو پکارنے کے لیے، اللہ سے دعا کرنے کے لیے، مناجات کرنے کے لیے، اور نوٹ کیجئے کہ علامہ اقبال نے بھی اس کے لیے لفظ پریئر استعمال کیا، دی میننگ آف پریئر ان اسلام، غالباً چوتھا ان کا جو لیکچر ہے ان چھ لیکچرز میں سے، تو وہ پریئر دعا، دعا مخ العبادہ، اور بڑی پیاری تعبیر ہے ان کی کہ وہ کہتے ہیں کہ اس پریئر میں، اس دعا میں، اس نماز میں انائے صغیر انائے کبیر کے روبرو آتی ہے، یہ چھوٹی انا ہے ہماری، انا میں، ایک بڑی انا ہے وہ لامتناہی انا ہے، جس کے لیے مجھے جب بھی یہ مضمون آتا ہے سورہ طہٰ کی آیت یاد آ جاتی ہے، اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی، جس قدر تکرار اس میں ہوئی ہے اننی انا اللہ لا الہ الا انا، تو یہ انانیت کبریٰ ہے، یہ انا ہے دی انفائنائٹ ایگو، انا لا محدود، اور ایک ہمارے اندر انا ہے میں، یہ بھی ہے انا ہے، یہ ہے محدود انا، دی فائنائٹ ایگو، تو فائنائٹ ایگو روبرو آتی ہے اور کلام، ہم کلام ہوتی ہے اس انفائنائٹ ایگو سے، یہی ہے در حقیقت ذکر کی وہ صورت، قرآن مجید تو مجسم ذکر ہے لیکن ذکر کی شکل سب سے جامع وہ نماز ہے اور پریئر ہے اور دعا ہے، اس اعتبار سے کہ اس میں ہم کلام دیکھیں، ذکر یہ بھی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، اس میں خطاب نہیں ہے، ہم کلامی نہیں ہے، آپ ایک خبریہ جملہ کیسا کہہ رہے ہیں اور تکرار کر رہے ہیں، یہ بھی مفید ہے، تکرار می کنے ما ہر چی خاندہ ایم فراب کردہ ایم اللہ حدیث دوست کے تکرار بھی کنے، تو یہ بھی ذکر ہے، اس میں کوئی شک نہیں، جب نماز میں ہم کہتے ہیں سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم، یہ بھی ذکر ہے، لیکن یہ ذکر جو ہے یہ غائبانہ ذکر ہے، اس میں خطاب نہیں ہے، خطاب ہے اس ذکر میں جب آپ